والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. آمنت بالله صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد. السلام عليكم والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد، یہ جو دن جن سے ہم ابھی گزر رہے ہیں، the days in which we are passing, in these days، انہی دنوں میں جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے پوری زندگی تئیس سال کی پوری زندگی جو وحی الہی آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر اتری، گاہے بگاہے جو قرآن کی شکل میں اب ہمارے سامنے ہے اور حدیث شریف کی شکل میں اب ہمارے سامنے ہے، تو قرآن مجید دیکھ لیں، بہت بڑی کتاب ہے، 6000 سے زیادہ آیتیں ہیں اس میں، احادیث جو ہے وہ 1,000,000 سے بھی زیادہ احادیث کتابوں میں پائی جاتی ہیں، تو ان کو سمجھنا تو ایک طرف رہ گیا، عام بندے کے لیے ان سب کو پڑھنا بھی جو ہے وہ بھی بہت مشکل ہے، ملنا ہی بہت مشکل ہے، بلکہ علماء کے لیے بھی ساری حدیثیں پڑھنا جو ہے وہ بھی
مشکل ہے ایک طرح کے، کبھی 10 لاکھ سے بھی زیادہ اقوال ہیں. مثلا بخاری شریف جو ایک بہت بڑی کتاب ہے حدیث شریف کی، تو اس میں صرف چند ہزار احادیث ہیں، تو وہ بھی بہت کم لوگوں نے پڑھی ہوتی ہے. تو اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے، اس دنیا فانی سے جب آپ علیہ السلام نے ارادہ فرمایا، کیونکہ انبیاء علیہ السلام کو اختیار دیا جاتا ہے، آپ علیہ السلام سے پہلے بھی جب سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں ملک الموت اور حضرت عزرائیل علیہ السلام تشریف لائے، تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے کچھ بات فرمائی جس سے وہ سمجھے کہ ابھی آپ نہیں دنیا سے جانا چاہتے، تو وہ اللہ کی بارگاہ میں واپس گئے کہ آپ کے پیغمبر، آپ کے رسول، آپ کے کلیم، ان کا لگتا ہے کہ ارادہ ہے کہ ابھی وہ نہیں آنا چاہتے، میں تو گیا تھا. تو اللہ جل مجدہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، ان کی عمر بڑھا دیتا ہوں میں، جتنے سال مثلا حدیث شریف میں ہے کہ وہ اپنا ہاتھ مبارک بیل کے کمر پر رکھ دیں اور جتنے بال ان کے ہاتھ کے نیچے آ جائیں اتنی ان کی عمر جو ہے وہ بڑھا دی جائے گی. لیکن آپ نے پھر بھی ارادہ فرمایا آنے کا، تو اسے یہ پتہ چل رہا ہے کہ انبیاء علیہ السلام اور رسل اعظام کے ساتھ اللہ کا معاملہ اور ہوتا ہے، عام بندوں کے ساتھ معاملہ اور ہوتا ہے. عام بندوں کو اور عام بندوں سے یہ پوچھا نہیں جاتا کہ انہوں نے جانا ہے یا نہیں جانا یا کب جانا ہے، بلکہ وہ جس حالت میں بھی ہوں ان کو وہ فرشتہ جو ہے وہ لے جاتا ہے. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نبی آخر الزماں ہے، اور آپ علیہ السلام کا مقام انبیاء علیہ السلام میں بھی بلند و بالا اور اعلیٰ ہے. تو آپ سے سیدنا جبریل علیہ السلام نے پوچھا کہ اللہ جل مجدہ ارشاد فرما رہا ہے کہ آپ دنیا سے آنا چاہیں تو آپ کی مرضی، اگر رہنا چاہیں تو آپ کی مرضی. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جبریل، پہلے ہمارے رب سے یہ پوچھ کر آؤ کہ اس میری امت کا کیا حال، کیا بنے گا، کیا مطلب یہ تھا کہ ایسا تو نہیں ہوگا کہ جیسے پچھلی امتوں میں بعض دفعہ ایسا ہوا کہ پوری انسان جب وہ غلط کام بہت کثرت پھیل جاتی ہے، ظلم پھیل جاتا ہے، تو بعض مرتبہ ایسا عذاب آیا کہ پوری کی پوری امت، پورے کے پورے وہ گروہ ہی وہ سارا دنیا سے مٹ گیا. تو آپ علیہ السلام کے علم میں بات تو تھی کہ یہ اس امت میں بڑے فتنے آئیں گے، بڑے بڑے ظالم لوگ بھی آئیں گے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کے لیے متفکر تھے. لیکن سوچنے والی بات ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جو فیصلہ فرما رہے ہیں دنیا سے رخصت ہونے کا، بھی اس میں بھی اپنی امت کو پیش نظر رکھے ہوئے ہیں پہلے. یعنی یہ نہیں فرمایا کہ میرے بیویوں کا جو ہے وہ یہ حال ہے، یا کہ اپنے نواسے بھی ہیں حضرت امام حسن حسین، سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، ان کے بارے میں نہیں تذکرہ کیا، بلکہ اپنی، یعنی ساری امت، جس میں وہ بھی شامل ہیں لیکن ساری امت کا تذکرہ کیا، خاص طور پر جو آنے والی امت ہے. تو اس سے پتہ چل رہا ہے کہ اگر نبی علیہ الصلاۃ والسلام ہمیں ایسے نازک موقعوں پر بھی انہوں نے ہمیں یاد فرمایا،
تو امت کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ وہ بھی ہر معاملے میں جو بھی کرنا ہو اپنے نبی کے بارے میں حضور علیہ السلام کے بارے میں سوچے کہ ان کی اس بارے میں کیا مرضی ہے، ان کی اس بارے میں جو ہے وہ کیا منشا ہے، ان کی کیا تعلیم ہے اس بارے میں۔ تو ہر معاملے میں جب بندہ یہ سوچے گا تو لا محالہ اس کی زندگی میں برکت اور رحمتیں اور کامیابی اور کامرانی اور اللہ کی رضا آنا شروع ہو جائے گی۔ تو یہ بہت اہم چیز ہے۔ بہرحال سیدنا جبریل علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں واپس گئے تو اللہ جل مجدہ نے پیغام دے کے بھیجا کہ میرے محبوب کو یہ پیغام دیں کہ ان کی امت کے ساتھ ایسا نہیں ہوگا جیسا کہ پہلے امتوں کے ساتھ ہوا، وہ سارے کے سارے تباہ نہیں ہوں گے، انفرادی طور پر تو عذاب آتا رہتا ہے، لوگ سزا ملتی ہے بعض مرتبہ، لیکن مجموعی طور پر نہ یہ امت تباہ ہوگی اور نہ ان کی شکلیں بگاڑی جائیں گی۔ پہلے لوگ غلط کام کرتے تھے تو ان کی شکلیں بگاڑ دی جاتی تھیں، ان کے وہ بندر اور سور بن گئے۔ قرآن مجید میں آتا ہے وَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، کہ جب وہ غلط کام، کیا غلط کام، ہم اس سے بہت زیادہ غلط کام کر رہے ہیں۔ مثلا جمعہ کے ہفتہ کے دن جب ان کے جمعہ عبادت کا ہفتہ کا عبادت وہ کام کرتے رہے مثال کے طور پر، یا انہوں نے وہ احتیاط نہ کی جس دن نہیں وہ کمانا منع ہے، جیسے جمعہ کی اذان ہو جائے جب خاص طور پر دوسری اذان، تو اس وقت کمائی حرام ہو جاتی ہے، جو دکان کھول کے رکھ رہا ہے اس کا مال بھی ایسے ہو گیا جیسے سور ہے اور شراب ہے، جو بزنس کر رہا ہے اس کا مال حرام ہو گیا۔ اس وقت میں جب جمعہ کی دوسری اذان ہو جائے اور جمعہ کی نماز ہونے تک جو بھی تجارت، مزدوری، لین دین جو بھی کرے گا وہ حرام کے کھاتے میں آتا ہے، کیونکہ اللہ پاک کا صاف فرض حکم ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ، اے ایمان والو جب اذان اعلان جمعہ کے لیے بلایا جائے یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ، تو اللہ کی یاد کے لیے حاضر ہو جاؤ، وذر البیع، تجارت بند کر دو، لینا دینا بیچنا بند کر دو، ذالکم خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، اس میں تمہارے لیے، تم سمجھ رہے ہو دوسرے سارے جمعے پہ میری دکان زیادہ چلے گی، ٹیکسی والے سمجھتے ہیں دوسرے نماز پڑھ چلے گئے مجھے کسٹمر زیادہ مل گئے ملیں گے، یعنی انسان کی اپنی، ذالکم خیر لکم، اللہ پاک فرمایا بہتری ہے تمہاری اس میں کہ تم ادھر آ جاؤ، تم سمجھ رہے ہو، شیطان سمجھ رہا ہے، سمجھا رہا ہے تمہیں کہ تمہاری بہتری ادھر ہے، بہتری نہیں ہے، کیونکہ وہ یک دم چیزیں، سالوں کے دس سال کی کمائی ایک دن میں، کتنی دفعہ آپ نے دیکھا بینک ڈوب گئے، نقصان ہو گیا، اور کئی دفعہ دس دنوں میں ایسے کمائی، ایسا منافع ہو جاتا ہے کہ جو سالوں میں نہیں ہوتا۔ تو ذالکم خیر لکم، اللہ پاک فرما رہا ہے وذر البیع ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، ان کنتم، اگر تم صحیح طرح علم رکھتے، اگر تم جان لو، تمہیں پتا ہو صحیح، تو تمہیں بالکل یہی بات سمجھ آ جائے کہ بھی ہماری بہتری اسی میں ہے ہم آ جائیں۔ تو جمعہ کے وہ اس وقت میں جو ہے وہ تجارت جو ہے وہ حرام ہو جاتی ہے بالکل جو ہے۔ پھر اللہ پاک نے فرمایا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ، جب نماز ختم ہو جائے، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، اب زمین میں پھیل جاؤ، اب اپنے اپنے کاموں میں، دکانوں پر، گلیوں میں، جو بھی کام کرتے ہو حلال، فَإِذَا قُضِيَتِ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، اور اللہ کا فضل مانگو کہ اللہ تمہیں اپنا فضل عطا کرے، یعنی رزق اللہ سے یہ مانگنے کا ذریعہ ہے کہ حلال کمانا، یہ اللہ سے مانگنا ہے۔ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، لیکن یاد رکھو صرف رزق کے پیچھے اور پیسے کے پیچھے نہ بھاگنا،
بھائی نماز ختم ہو گئی ہے تو اب اللہ کو بھول جاؤ، فرمایا نہیں، وذکر اللہ کثیرا، اللہ کو پھر بھی یاد رکھو، بے شک تجارت کر رہے ہو، دکان پہ چلے گئے ہو، گھر چلے گئے ہو، جہاں بھی ہو تو اللہ کو مت بھولو، بلکہ اور زیادہ یاد کرو. مسجد میں اتنا یاد کرنے کی ضرورت نہیں، اتنا باہر یاد کرنے کی ضرورت، کیونکہ مسجد میں تو ماحول ہی اچھا ہے، یہاں نہ ٹی وی چل رہا ہے، نہ کاروبار ہو رہا ہے، نہ تجارت ہو رہی ہے، نہ عورتیں آ رہی ہیں، نہ اور کھچا کھچ ہے، نہ کوئی اور کام غلط اس طرح کے، مسجد میں تو نہیں لوگ خاموشی کے ساتھ بیٹھے عبادت، یہاں تو ماحول اچھا ہوتا ہے. وہاں اللہ پر فرمایا جب باہر نکلو، وذکر اللہ کثیرا، اب پہلے سے بھی زیادہ اللہ کو یاد کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ باہر تو غفلت کا ماحول ہے، باہر تو غفلت کا ماحول ہے، وہاں تو کئی اور بھی چیزیں. سو اللہ سبحانہ وتعالی وعز وجل مینشن ان دا قرآن تھرو دا بلیورز دیٹ او بلیورز وین ایور اٹ از یو آر کولڈ ٹوورڈ دا ذکر آف اللہ فار جمعہ دا صلاح آف جمعہ فس او الا ذکر اللہ کم ٹوورڈز دا ریمبرنس آف اللہ وزر البئی اینڈ اسٹاپ ٹریڈنگ اسٹاپ ورکنگ Stop buying, stop selling, because at that time everything becomes haram. If anyone has done any deal, it's not done. In the Sharia's eyes, it's batil. It's as though you've not bought it. You've not sold it. ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ It is better for you to do that. Don't think it's better for you to earn more money, but now it is better for you to actually attend the salah, if only you knew. فَإِذَا قُضِيَتِ السَّلَاةِ When the salah ends, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ Disperse in the earth and وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ And seek the fadl and rizq from Allah subhanahu wa ta'ala through your work, through your business, through your earning, whatever you lawful you pursue the matter. But remember Allah subhanahu wa ta'ala says that It's not that you offered salah and then now you forgot Allah subhanahu wa ta'ala, but now even you need more the remembrance of Allah, because in the mosque it's a spiritual environment. Even you are forgetful sitting here, you're not doing any sin, you are in ibadah because you are in the mosque. But once you go outside, there are more dangers, there are more opportunities of ghafla. So Allah subhanahu wa ta'ala wazkuru allaha kathira, now even remember more abundantly and very frequently when you are doing business, so that you stay on the sirat-e mustaqim, la'allakum tuflihun, so that you may become successful. Only then you will become successful. Why? Otherwise, one person who will forget Allah, he will do fraud, he will do cheating, he will do this, he will even in his work and livelihood matters, he is going to do something wrong, and that's going to harm him. He's not going to be a successful person. So these are the clear instructions of Allah subhanahu wa ta'ala given in Suratul Jum'ah about the day of Jum'ah. And then the verse carries on until the end. Actually, there are one or two verses, but the time is up actually. So may Allah subhanahu wa ta'ala enable us to say yes and labbaik on the command of Allah, and to really realize where our success lies actually. And don't indulge in dunya that you forget the deen, and don't actually indulge in deen in such a way that you forget the rights of the creation of Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala enable me and you to understand and act upon it. Jazakumullah sunnati adha firmanis. Subhanahu wa ta'ala.